السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. This is Hafiz Muhammad Umar Hayat from Tuba Online Quran Tutor. امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے. ہم نے پچھلی اپنی ویڈیو میں لیسن نمبر 7 کو ختم کیا تھا. انشاءاللہ ہم اس ویڈیو میں لیسن نمبر 8 سٹارٹ کریں گے. تو چلیے پڑھنا سٹارٹ کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ. رب زدنی علما. آمین. اچھا, لیسن نمبر 8 میں جو رول ہیں وہ یہ ہیں کہ کھڑی حرکات, کھڑا زبر, کھڑی زیر اور الٹے پیش کو کھڑی حرکات کہتے ہیں. اور کھڑی حرکات کو جیسے ہم نے لیسن نمبر 7 پڑھا ہے, اس میں لیٹر آف مدہ ہیں, حروف مدہ, ان کو ایک الف یعنی دو حرکات کے برابر کھینچ کے پڑھنا ہے. اسی طرح کھڑی حرکات کو بھی لیٹر آف مدہ کی طرح ایک الف یعنی دو حرکات کے برابر کھینچ کے پڑھنا ہے. ٹھیک ہے, چلیے اب اسٹارٹ کرتے ہیں. تا کھڑا زبر, تا, تا کھڑی زیر, تی, تا الٹا پیش, تو, تا, تی, تو, تو کھڑا زبر, تو, تو کھڑی زیر, تی, تو الٹا پیش, تو, تو, تی, تو, زا کھڑا زبر, زا, زا کھڑی زیر, زی, زا الٹا پیش, زو, زا, زی, زو. زال کھڑا زبر, زا, زال کھڑی زیر, زی, زال الٹا پیش, زو, زا, زی, زو. زو کھڑا زبر, زو, زو کھڑی زیر, زی, زو الٹا پیش, زو, زو, زی, زو. سا کھڑا زبر, سا, سا کھڑی زیر, سی, سا الٹا پیش, سو, سا, سی, سو. سین کھڑا زبر, سا, سین کھڑی زیر, سی, سین الٹا پیش, سو, سا, سی, سو. سواد کھڑا زبر, سو, سواد کھڑی زیر, سی, سواد الٹا پیش, سو, سو, سی, سو. دال کھڑا زبر, دا, دال کھڑی زیر, دی, دال الٹا پیش, دو, دا, دی, دو. دود کھڑا زبر, دو, دود کھڑی زیر, دی, دود الٹا پیش, دو, دو, دی, دو. کاف کھڑا زبر, کا, کاف کھڑی زیر, کی, کاف الٹا پیش, کو, کا, کی, کو. قاف کھڑا زبر, قا, قاف کھڑی زیر, قی, قاف الٹا پیش, قو, قا, قی, قو. ہا کھڑا زبر, ہا, ہا کھڑی زیر, ہی, ہا الٹا پیش, ہو, ہا, ہی, ہو. ہا کھڑا زبر, ہا, ہا کھڑی زیر, ہی, ہا الٹا پیش, ہو, ہا, ہی, ہو. تو یہ تھا آج کا ہمارا لیسن. انشاءاللہ ہم نیکسٹ ویڈیو میں اسی لیسن کا جو باقی رہ گیا انشاءاللہ وہ سٹارٹ کریں گے. تو جب تک کے لیے اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.